حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا حرب وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا العين تناديني فدعيني أماه دعيني لا تبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے واجب الاحترام، قابل صد احترام بھائیو، بزرگو، دوستو، سامعین و سامعات، پچھلی نشست میں آپ نے سورہ فاتحہ کے فضائل و احکام سنے کہ اللہ رب العزت نے اس سورت کے اندر کتنی تاثیر رکھی ہے. آج کی نشست میں ہم سورہ فاتحہ کے ناموں پر کچھ سماعت فرمائیں گے. میرے بھائیو، کچھ نام تو حدیث سے ثابت ہیں، کچھ نام ایسے ہیں جو مفسرین نے، بزرگوں نے، علماء نے تجویز کیے ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو سورہ فاتحہ کی تاثیر سے مستفید فرمائے. اس سورت کا ایک نام سورۃ الفاتحہ ہے. فاتحہ کا معنی آغاز کرنا، شروع کرنا، ابتدا کرنا. جب آپ قرآن کو کھولتے ہیں تو سب سے پہلی سورت سورہ فاتحہ ہے، جس وجہ سے اس کا نام سورہ فاتحہ رکھا گیا. اس قرآن کو، یعنی اس سورت کو، فاتحۃ الکتاب کا نام بھی دیا گیا. اس کے علاوہ اس کو فاتحۃ القرآن کا نام بھی دیا گیا. یہ نام میں اپنی طرف سے تجویز نہیں کر رہا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی نماز کے اندر سورہ فاتحہ کی تلاوت نہ کرے تو فرمایا کہ اس کی نماز ادھوری رہ جاتی ہے، نامکمل رہتی ہے. تو اس حدیث کے اندر فاتحۃ الکتاب نام دیا گیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ کو بفاتحۃ الکتاب کے ساتھ اس کا تذکرہ فرمایا. اور اس سورت کا ایک نام ام القرآن بھی ہے. ام کا معنی مرکز، جڑ، بنیاد. یہ سورت فاتحہ پورے قرآن کی جڑ اور اس کا نچوڑ ہے. یہ سورہ فاتحہ پورے قرآن کا خلاصہ ہے. اس کے اندر اللہ کی ربوبیت کا تذکرہ بھی،
اس کے اندر رسالت کا تذکرہ بھی، اس کے اندر یہودیوں اور عیسائیوں کے عقائد کی مذمت بھی ہے، اور یہ دعا بھی ہے، شفا بھی ہے، وفا بھی ہے. اس کے اندر مومن اپنے رب سے استدعا کرتا ہے. تو پورے قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ کے اندر ہے، لہذا اس کو ام القرآن کا نام دے دیا گیا. ایک روایت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے نماز کے اندر ام القرآن کو نہ پڑھا، یعنی سورہ فاتحہ کو نہ پڑھا، اس کی نماز ادھوری رہ جاتی ہے. تو اس حدیث کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ کو ام القرآن کے نام سے جو ہے وہ یاد فرمایا. اس کا ایک نام السبع المثانی بھی ہے. سبع کا مطلب سات، مثانی کا مطلب بار بار دہرائی جانے والی. ہر رکعت کے اندر، ہر نماز کی رکعت کے اندر بار بار سورہ فاتحہ کی تلاوت کی جاتی ہے، اس وجہ سے اس کو السبع المثانی کہا گیا کہ ایسی سات آیات جو بار بار دہرائی جانے والی ہوں. بعض مفسرین اور اہل علم کا خیال یہ ہے کہ مثانی ثنا سے ماخوذ ہے. ثنا کا معنی توصیف کرنا، تحمید کرنا، تعریف کرنا. اس سورت کے اندر اللہ رب العزت کی تعریف اور تحمید بیان کی گئی ہے، جس وجہ سے اس کا نام السبع المثانی رکھا گیا. اور بعض اہل علم کا خیال یہ ہے کہ مثانی تثنیہ سے ہے، تثنیہ کے معنی دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت دو مرتبہ نازل ہوئی، ایک دفعہ مکہ میں اور ایک دفعہ مدینہ میں. تو ایسی سورت جو دو دفعہ نازل کی گئی اسے جو ہے السبع المثانی کہا گیا. اللہ اکبر. اور خود قرآن نے یوں فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بار بار دہرائی جانے والی سات آیات اور قرآن عطا فرمایا. تو قرآن نے بھی اسے سبع مثانی کہا. اس کا ایک نام سورۃ الصلاۃ بھی ہے، یعنی نماز کی سورت. چونکہ ہر نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، لہذا اسے سورۃ الصلاۃ بھی کہا گیا. میرے بھائیو، اس کا ایک نام سورۃ الدعاء بھی ہے. علامہ سیوطی فرماتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے اندر دعا ہے، اور اس دعا کی ابتدا اہدنا الصراط سے شروع ہوتی ہے. یہ بندہ پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے اور دعا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، مولا ہمیں سیدھا رستہ دکھانا، ہمیں حق کے رستے کا راہی بنانا، تقوی کے رستے کا راہی بنانا. اے اللہ، کبھی بھی ہمیں باطل رستے کا راہی نہ بنانا، اور ہمیں وہ رستہ دکھانا ہی نہیں بلکہ اس رستے پر ہمیں استقامت بھی عطا فرما. میرے بھائیو، ہر انسان کو اپنے رب سے مانگنا چاہیے، دنیا والوں سے نظر ہماری ہٹ جانی چاہیے. جب ہماری نظریں مادی چیزوں پر رہیں گی، جب ہماری نظریں دنیا والوں پر رہیں گی، تو اللہ رب العزت کی رحمت ہم سے منہ موڑ لے گی. کبھی بھی اللہ کی رحمت کا نزول ہم پہ نہیں ہوگا جب ہم دنیا والوں سے اپنی ایکسپیکٹیشن رکھیں گے. تو توقعات دنیا والوں سے رکھو گے تو لوگوں، کبھی بھی دنیا والے آپ سے راضی نہیں ہوں گے. تو کیا ہوگا کہ دنیا کو راضی کرتے کرتے اپنے رب کو ناراض کر دو گے. دنیا کبھی راضی نہیں ہوتی، ایک بچہ کبھی راضی نہیں ہوتا. ایک چھوٹے بچے کو راضی کرنے چلے تو وہ کبھی راضی نہیں ہوتا. ایک کہاوت بھی ہے، سن لیجئے. بادشاہ تھا، محل میں بیٹھا تھا، وزرا بھی تھے،
ایک وزیر اسے بڑا پیارا تھا، اسے کہنے لگا کہ وزیر صاحب آپ کبھی اپنے بچے کو بھی لے کے آئیے میرے محل میں، اس کے ساتھ ہم بھی کھیلیں، اس کے ساتھ پیار کریں، اس کی کھیل کو دیکھیں، اس کی انداز محبت کو دیکھیں۔ تو بادشاہ سلامت کو وزیر کہنے لگا بادشاہ سلامت نہ بلائیں تو بہتر ہے۔ تو کہا نہیں نہیں میرا محل ہے، میں بادشاہ ہوں وقت کا، آپ لے کے آئے اتنا بڑا محل کس لیے ہے۔ وہ بچے کو لے کے آیا، بچہ جو ہے تھوڑی دیر کھیلتا رہا، تھوڑی دیر کے بعد رونے لگا، رو کر جب رونے لگا تو بادشاہ سلامت نے کہا بیٹے کیوں روتے ہو؟ کہا بادشاہ سلامت اونٹ کی طلب ہے مجھے، میں اونٹ دیکھنا چاہتا ہوں، اونٹ چاہتا ہوں میں۔ بادشاہ سلامت نے حکم دیا اونٹ حاضر کیا جائے، آنر فانن اونٹ حاضر کر دیا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر رونے لگا، بادشاہ سلامت نے کہا کہ بیٹے آپ کیوں روتے ہو؟ کہا کہ ایک سوئی چاہیے مجھے۔ بادشاہ سلامت نے کہا کہ بچہ ہے عجیب عجیب ضدیں کرتا ہے، سوئی دے دی گئی، اب اس کے ساتھ کھیلنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر رونے لگا، بادشاہ سلامت نے پوچھا بیٹے اب کیوں روتے ہو؟ کہنے لگا بادشاہ سلامت اس اونٹ کو سوئی کے ناکے سے نکال کے دکھاؤ۔ بادشاہ سلامت نے کہا وزیر کو تم صحیح کہتے تھے، یوں کہاری لے جو میں نہ ڈڑ ہے، ہم ایک بچے کو راضی نہیں کر سکتے تو دنیا والوں کو کیسے راضی کریں گے؟ اس سے بہتر یہ ہے کہ ساری دنیا کو راضی کرنے کے بجائے اپنے خالق و مالک کو، اپنے رازق کو، اپنے رب کو راضی کرو جو 70 ماؤں سے زیادہ انسانیت سے محبت کرنے والا ہے، اس سے پیار کیجئے۔ عتاب الربا کہتے ہیں کہ ایک دن میں کوئی حاجت لے کر وقت کے حکمران کی طرف جا رہا تھا، تو رستے میں مجھے ایک آدمی ملا، کہا عتاب الربا کہاں جاتے ہو؟ کہا کہ یہ حاجت لے کر وقت کے حکمران کے دروازے پہ جا رہا ہوں۔ تو اس نے کہا عتاب الربا ایسے دروازوں پہ جانا چھوڑ دو جن دروازوں پر محافظ و دربان بیٹھے ہوں، اس رب کے دروازے پہ جا جس پر کوئی محافظ و دربان نہیں، اور 24 گھنٹے ہر آن ہر لمحے اللہ رب العزت نے انسانیت کے لیے دروازے کھول رکھے ہیں۔ سبحان اللہ، دنیا سے جتنا کٹ آف ہوگے اور اللہ کے جتنا قریب ہوگے اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا۔ اپنی نظروں کو دنیا والوں سے ہٹا لو۔ شیخ حلبی رحمہ اللہ تعالی دمشق کی جامع مسجد کے اندر قرآن مجید کا درس دے رہے تھے، اور آپ کو پتا ہے کہ جب انسان درس دیتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو طلباء ہیں اور جو لوگ سننے والے ہوتے ہیں وہ استاد اور عالم کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، اور اس کی پشت قبلے کی طرف ہوتی ہے۔ تو شیخ حلبی رحمہ اللہ تعالی بیان کر رہے تھے، تو وقت کا بادشاہ ابراہیم پاشا جو بڑا ظالم حکمران تھا اور بڑا ناانصاف آدمی تھا، وہ آیا مسجد کے اندر داخل ہوا، طلباء بیان سن رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد لاؤ لشکر کے ساتھ مسجد میں داخل ہوا اور شیخ سعید حلبی کو دیکھنے لگا، بڑے غور سے دیکھنے لگا۔ اب طلباء کی نظریں جب اس پر پڑی تو کہنے لگے کہ اب ہمارے استاد کا خون ہو جائے گا، اس لیے کہ ہمارے استاد نے پاؤں پھیلائے ہوئے ہیں اور پاؤں کو سمیٹا نہیں، وہ بے ادبی سمجھے گا، لہذا ابھی وہ حکم دے گا جلاد کو کہ شیخ سعید حلبی کی گردن کو تن سے جدا کر دیا جائے۔ شیخ سعید حلبی نے اپنے پاؤں نہیں سمیٹے، درس دیتے رہے، تھوڑی دیر وہ سنتا رہا، لاؤ لشکر لے کے چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک تھیلی بھیجی اشرفیوں کی اور کہا کہ جاؤ جا کر شیخ سعید حلبی کی خدمت میں یہ پیش کرو۔ ایل جی آیا،
اور شیخ سعید حلبی مسجد کے اندر اسی حالت کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، وہ تھیلی لے کے آیا، کہا کہ ابراہیم پاشا نے آپ کو یہ تحفہ دیا ہے، اشرفیاں آپ کی خدمت میں دی ہیں۔ شیخ سعید حلبی رحمہ اللہ تعالی نے بڑی عجیب بات کہی، کہا کہ الذی یمد رجلہ لا یمد یدہ، جو پاؤں پھیلاتا ہے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتا، اگر میں نے تمہارے سامنے ہاتھ پھیلانے ہوتے تو میں پاؤں کو سمیٹ دیتا تب میں اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا۔ حضرت والد گرامی مد ظلہ العالی ایک واقعہ سناتے ہیں میرے نانا ابو کا، بہت بڑے عالم تھے، اللہ ان کی قبر کو منور فرمائے، نور سے وقت کا مجاہد تھا، توحیدی تھا، جب دنیا سے گئے تو وقت کے ایک عالم نے یہ بات کہی، ان کی وفات پر تاریخی الفاظ یوں کہے کہ مولانا عبد المجید صاحب نور اللہ مرقدہ نے توحید کا جام لوگوں کے منہ کے ساتھ لگایا ہے۔ حضرت والد گرامی کہتے ہیں کہ مسجد کے اندر حضرت تشریف فرما تھے، عصر کی نماز ہو چکی تھی، میں بھی بیٹھا ہوا تھا، جو وقت کا وزیر اعظم تھا میں نام بھول گیا، اس کا سیکٹری آیا اپنے کسی کام کے لیے اور وہ اپنی جگہ پر بیٹھے رہے، دوران گفتگو اس نے کوئی ایسی بات کہی جو غیر شرعی تھی، جو اسلام کے حکموں کے خلاف تھی، مولانا عبد المجید صاحب نفر اللہ مرقدہ نے اسے ڈانٹا، تو کہتے ہیں جب اسے ڈانٹا تو میرے دل کے اندر خیال پیدا ہوا کہ وقت کا حکمران، وقت کے حکمران کا سیکٹری ہے، آپ اسے کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ یہ ساری باتیں میں دل میں سوچ رہا ہوں کہ ہمیں کسی وقت بھی اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ چلا گیا تو حضرت مولانا عبد المجید صاحب نور اللہ مرقدہ نے حضرت والد گرامی مد ظلہ العالی کی طرف نگاہ اٹھائی اور کہا کہ حافظ صاحب، آپ کو دنیا والوں کی، حکمرانوں کی ضرورت ہوگی، آپ کی نظر ان حکمرانوں پر ہوگی، ہم فقیروں کی نظریں وقت کے حکمرانوں کی طرف نہیں اڑتی، ہم فقیر اپنے رب پر بھروسہ کرنے والے ہیں۔ تو جو اللہ والے ہوتے ہیں تو وہ اپنے رب سے مانگتے ہیں، ان کی نظریں دنیا والوں کی طرف نہیں اڑتی، نہ دنیا والوں سے ان کی توقعات اڑتی ہیں۔ تو سورۃ فاتحہ کا ایک نام سورۃ الدعا بھی ہے کہ اس سورت کے اندر انسان اہدنا الصراط المستقیم کی استدعا کرتا ہے، اس وجہ سے اس کا نام سورۃ الدعا بھی رکھا گیا۔ میرے بھائیو، اس کا ایک نام سورۃ النور بھی ہے، ایک جھلک ہی پیش کرتا ہوں، پورا واقعہ نہیں کیونکہ یہ بیان ہو چکا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، فرشتہ آیا، آپ کو یاد آ گیا ہوگا وہ واقعہ، تو وہ فرشتے نے کہا کہ خوشخبری جو ہے وہ قبول کیجئے دو نوروں کی، ایک سورۃ الفاتحہ کی اور ایک سورۃ البقرہ کی آخری آیت کی، یہ دو نور اللہ نے آپ کو عطا فرمائے ہیں اور یہ نور اللہ نے اس سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے۔ اس کا ایک نام سورۃ الشفا بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ الفاتحہ کے اندر ہر بیماری کا علاج موجود ہے۔ لوگوں، وہ کون سے خوش نصیب انسان ہیں جو سورۃ الفاتحہ پڑھ کے دم کرتے ہیں، اللہ بیمار کو شفا عطا فرما دیتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے عاشق ہوتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے ہیں۔ اگر وہ بیمار پر، بے ہوش پر سورۃ الفاتحہ پڑھ کے دم کرتے ہیں، اللہ بے ہوش کو ہوش دلا دیتا ہے۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں صحابہ کے قافلہ جہاد کے لیے نکلا ہوا تھا، ایک مقام پر چند صحابہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ بے ہوش ہے، اس کے قریب پہنچے، نبض چیک کی تو نبض چل رہی تھی، سانس چل رہی تھی، لیکن وہ آدمی ہوش میں نہیں تھا۔ صحابہ نے اسے ہلایا، وہ ہلتا نہیں لیکن سانس چل رہی ہے۔ ایک صحابی آگے بڑھے
انہوں نے اس کے کان کے اندر سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی، تھوڑی دیر کے بعد وہ آدمی ہوش میں آ گیا۔ یہ صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور پورا ماجرا سنایا۔ آپ نے فرمایا ہیا ام القرآن وہی شفا من کل داء، اے میرے صحابہ یہی سورت ام القرآن ہے اور ہر بیماری کی شفا اس کے اندر موجود ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی وجہ سے اس کو سورہ شافیہ کا نام بھی دیا گیا، اس کا ایک نام سورت الراقیہ بھی ہے، یعنی دم والی سورت۔ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں اس کا ایک نام سورت الرقیہ بھی ہے۔ علامہ ابن قیم جوزی رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں کہ اس سورت کے اندر ایسی عجیب تاثیر اللہ نے رکھی ہے جو میں نے کسی اور چیز کے اندر نہیں دیکھی۔ اپنا تجربہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں مکہ کے اندر طویل مدت تک قیام پذیر رہا، جب میں مکہ کے اندر قیام پذیر رہا تو میرا جسم بیماریوں اور امراض کا مجموعہ بن گیا تھا، مجھے کوئی طبیب نہ ملا، کوئی معالج نہ ملا، تو میں نے اپنا علاج سورۃ الفاتحہ کے ساتھ کرنا شروع کیا۔ کہتے ہیں کہ حیرت انگیز طور پر اس سورت کی بدولت اللہ نے مجھے تمام بیماریوں سے شفا عطا فرما دی، اور کہتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ تھے بیمار میں نے ان کا علاج سورۃ الفاتحہ کے ساتھ کرنا شروع کیا، اللہ نے تمام لوگوں کو شفا عطا فرما دی۔ تو لوگوں اپنا یقین پیدا کیجئے کہ میرے نبی نے فرمایا، ہمارے نبی نے فرمایا کہ سورۃ فاتحہ کے اندر شفا ہے، تو ہم یقین کے ساتھ اگر سورۃ فاتحہ سے اپنے بیماریوں کا علاج کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ہماری بیماریوں سے ہمیں جو ہے وہ شفا عطا فرمائیں گے۔ اور آخری، اس سورت کا ایک نام سورۃ الاحسان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھ پر سورہ فاتحہ نازل فرما کر بہت بڑا احسان فرمایا، اور اللہ نے اپنے عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ مجھے عطا کیا سورۃ الفاتحہ کی شکل میں۔ اسی وجہ سے اس کا نام سورۃ الکنز بھی ہے، یعنی خزانے کی سورت۔ تو لوگوں خلاصہ یہ ہے، اس کا ایک نام سورہ کافیہ بھی ہے، اس کا ایک نام سورہ وافیہ بھی ہے، اس کا ایک نام سورۃ الشکر بھی ہے، اس کا ایک نام سورۃ الحمد بھی ہے، اس کا ایک نام سورۃ النور بھی ہے، اس کا ایک نام سورۃ الشفا بھی ہے، اس کا ایک نام سورہ علم الیقین بھی ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم سورۃ الفاتحہ کو اپنا وسیبہ بنا لیں تاکہ دنیا کے اندر بھی اس کی برکات ہمیں حاصل ہوں، اور قیامت کے دن نور کی شکل میں جو ہے ہم سورۃ الفاتحہ کو دیکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني، أماه طريقي قد وضحا والقلب يسير به فرحا، حرب وجهاد متقد ودم بالعزة قد نضحا، حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني.